المفصلين لك عن جاء أتمنى أدب أدب كياغو لقورت بورد يل كام كاي لقورت بورد يل مولد نيشو يل كام كاي زفت قوس يل كام كاي استاد شاگرد يل كام كاي پیر تو مرید يل كام كاي پت گشن لقورتس يوان كي مكر كام بلکه یہ گشن ونان بڑ کر كام بوسو سوئي خبر میں کا طرف ہے کام کر لوکڑ تو بوٹ صبح سے ورن چھ کام گئی یہ کو سن کام کر لوکٹس پائی تو نے میں کر کام یہ کیا ون بابان کر کام بوس سے استادن کر کام بوس سے پیرن کر کام بوس سے زش کر کام بوس قرآن اون یہ ہے یاد کر یہ ابراہیم نبی نا نے اسلام اس خانے کا بناوان اسماعیل بوس سے حالانکہ اسماعیل اس پہ زیادہ محنت مزور چھ پہ وان دوستو کو زیادہ محنت لیکن ناو کم سنا مل سو بڑ بڑ گڈ زور زور سنا اش گھر بناوان کمر ڈائے پتہ نہیں چھ ونا میں بنو کم میں بنو با میں کو یہ کم نا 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 کا کچھ نسبت کر